بنیادی حقوق کمیشن پاکستان پنجاب کے کنوینئر سی ڈی 52 نیوز کے ایڈیٹر ان چیف ملک حسن رزاق پر قاتلانہ حملہ، پولیس کانسٹیبل سے بدتمیزی کرنے سے منع کرنے پر ملزمان نے ڈنڈوں سوٹوں کے وار کر کے شدید زخمی کر دیا، درخواست کے باوجود پولیس کا کوئی ایکشن نہیں۔ تفصیلات کے مطابق پولیس کانسٹیبل جو کہ پتنگ بازوں کے تعاقب میں رنگ پورا روڈ کے قریب گلی میں پہنچا، وہاں گھر پر موجود زین اور اظہر وغیرہ نے کانسٹیبل سلیمان سے بدتمیزی کی اور زد و کوب کیا۔ موقع پر موجود ملک حسن رزاق نے باوردی اہلکار سے بدتمیزی پر ملزمان کو روکا، جس پر ملزمان نے ملک حسن رزاق کو بھی زد و کوب کیا۔ معاملہ رفع دفع ہونے کے بعد ملزمان نے دوپہر 5:30 بجے کے قریب ملک حسن رزاق کو روڈ پر اکیلا پا کر ساتھیوں سمیت ڈنڈوں سوٹوں سے حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے رہے۔ تھانہ رنگ پورہ میں درخواست کے باوجود ملزمان آزاد گھوم رہے ہیں۔ بنیادی حقوق کمیشن پاکستان پنجاب کے کنوینئر سی ڈی 52 نیوز کے ایڈیٹر ان چیف ملک حسن رزاق پر قاتلانہ حملہ۔